बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। पीपीएससी लेक्चर उर्दू की तैयारी के लिए नोट्स का लेक्चर नंबर वैसे तो 32 है, लेकिन अगर इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से देखा जाए तो दूसरा लेक्चर है, क्योंकि इंटरव्यू के जो क्वेश्चंस मैं शेयर कर रही हूँ ये साबका इंटरव्यू से कलेक्ट किए हैं मैंने। मुझे कैंडिडेट्स आके ग्रुप में बताती थी कि फ़लाँ उनसे क्वेश्चंस किए गए हैं, तो मैं आप लोगों की आसानी के लिए उन्हें नोट कर लेती थी। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, शहर आशूब की खसूसियात बयान करें। इसमें हेयत की कोई पाबंदी नहीं होती, अलबत्ता अहले फ़न के लिए मसनवी की हेयत मौजू रहती है। शहर आशूब से मुराद ऐसी सिन्फ जिसमें ऐसी नज़्म जिसमें किसी शहर की तबाही का, वहाँ के लोगों की हालत ज़ार का ज़िक्र किया गया हो। किन शोरा ने शहर आशूब लिखे? सौदा और मीर तकी मीर ने। और भी बहुत सारे लिखे हैं, लेकिन कैंडिडेट से पूछा गया था कि कोई से दो, आई थिंक ऐसे ही था सवाल, अब मेरे ज़हन में पूरा नहीं आ रहा है। शहर आशूब मुसन्निफ़ीन के नाम बताएं। नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर भी कहा जाता है, उनकी नज़मों के नाम बताएं। आदमी नामा, बंजारा नामा, बरसात की बहारें, बरसात की उमस, बरसात का तमाशा, बरसात की फिसलन, और भी बहुत सारी हैं। गालिब का तस्वुर रश्क पर कोई शेर सुनाए। है मुझको तुझसे तज़किराए गैर का गिला, हर चंद बर सबीले शिकायत ही क्यों ना हो। रश्क से क्या मुराद है? रश्क से मुराद जब किसी में कोई खूबी देखना, चाहे वो दौलत हो, चाहे वो हुस्न हो, चाहे वो किसी की मोहब्बत हो, किसी के पास कोई नेमत देखकर, कोई आसाइश देखकर, कोई खूबी देखकर हसद करने के बजाय रश्क करना कहलाता है। ये कि ये तमन्ना करना कि जो कुछ अल्लाह ताला ने उसको अता किया है वो मुझे भी अता कर दे। ये ख्वाहिश ना करना कि अल्लाह उससे छीन के मुझे दे दे, ये हसद कहलाता है। जो अल्लाह ने उसे अता किया है, जो खूबी या सहूलत, आसाइश या हुस्न, वो अल्लाह मुझे भी देता, ये रश्क कहलाता है। महमल गोई से क्या मुराद है? ऐसे अशार जिनका कुछ ख़ास मतलब ना हो, महमल गोई कहलाते हैं। सन्नत लफ़ो नशर की मिसाल, एक सब आग एक सब पानी, दीदा दिल अजाब हैं दोनों। सर सैयद की तसानीफ बताएं। खुतबात अहमदिया, तफसीर कुरान, और भी बहुत सारी हैं जैसे तबीनुल कलाम वगैरह। जदीद अफसाना निगार कौन कौन से हैं? कोई से मेरे ख्याल में उनसे 5 पूछे गए थे। हसन अस्करी, क्योंकि इसी तरह लिखे हुए हैं मैंने, वैसे तो बहुत सारे हैं। कुरतुलैन हैदर, गुलाम अब्बास, इंतज़ार हुसैन, खदीजा मस्तूर, हाजरा मसरूर वगैरह। उसके बाद पूछा गया था कि आपके पसंदीदा अफसाना निगार कौन है? कैंडिडेट ने कहा प्रेमचंद। प्रेमचंद का पूरा नाम पूछा गया। धम्मपत राय श्रीवास्तव, उनका तारीख पैदाइश है 31 जुलाई 1880, बनारस में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम मुंशी अजायब लाल डाकखाना में मुलाजिम थे। उनसे कैंडिडेट से शायद चंद सवालात पूछे गए हों, लेकिन मैं आप लोगों की आसानी के लिए बाकी भी बताए चलती हूँ। वालदा का नाम आनंदी, बीवी का नाम था शेवरानी, जो एक कमसिन बेवा थी। उनकी तसानीफ में नावल, अफसाने और ड्रामे शामिल हैं। जिन अदबी रिसालों और जराइद के वो मदीर रहे, उनमें ये सवाल पूछा गया था। ज़माना, हंस, जागरण, माधुरी और मर्यादा के वो मदीर रहे। किस तहरीक से वाबस्ता रहे? प्रेमचंद तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता रहे। उनकी डेथ हुई 8 अक्टूबर 1936 को। प्रेमचंद की अफसाना निगारी को 4 अदवार में तकसीम किया गया है। प्रेमचंद के मशहूर अफसाने कौन कौन से हैं? कफन, पोस की रात, बाबा जी का भोग और खून सफ़ेद, पंचायत, सुभान भगत, हज अकबर, दुनिया का सबसे अनमोल रतन। उनका पहला अफसानवी मजमुआ है सोज़े वतन, जिसमें 5 अफसाने हैं। और पहला अफसानवी मजमुआ सोज़े वतन, लेकिन पहला अफसाना है दुनिया का सबसे अनमोल रतन। उर्दू की पहली सवाने उमरी कौन सी है? हयात सादी, और ये शेख सादी के बारे में है, शेख सादी की ज़िंदगी के बारे में। नेक्स्ट है प्रेमचंद की अफसाना निगारी की खसूसियात। उन्होंने देहाती ज़िंदगी को मौजू बनाया। लखनऊ और उत्तर प्रदेश के देहातों को ज़्यादातर उन्होंने मौजू बनाया। तारीख़ी और इस्लाही अफसाने लिखे। तकसीम हिंद के हालात की वजह से तारीख़ी अफसाने भी लिखे उन्होंने।
حقیقت نگاری کا بیان ملتا ہے ان کے افسانوں میں۔ غربت و افلاس کا شکار عام لوگوں کو موضوع بنایا۔ کچھ افسانوں میں انہوں نے مسلم معاشرت کی بھی عکاسی کی ہے۔ اس کے علاوہ ان کا ایک افسانہ بہروپیہ ہے جس میں بہروپیہ کتنے روپ بدلتا ہے یہ سوال کیا گیا تھا۔ بہت سارے روپ بدلتا ہے، مثلاً چٹھی رساں، سادھو، بھنگن، مہاجن، پنواڑی، گوالا، کوچوان، پھیری والا اور سرما فروش۔ اقبال کی ڈائری کا کیا نام تھا؟ اسٹے ریفلیکشن۔ کس نے اس کا ترجمہ کیا تھا؟ مولوی عبدالحق نے۔ اور اقبال پر لکھی گئی 2 تنقیدی کتب کے نام پوچھے گئے۔ شاید میرے خیال میں ان سے پوچھا گیا ہوگا کہ آپ کے پسندیدہ شاعر کون ہیں؟ کینڈیڈیٹ نے بتایا ہوگا اقبال۔ اقبال پر لکھی گئی 2 تنقیدی کتب، ایک اقبال ایک مطالعہ از کلیم الدین احمد اور میزان اقبال پروفیسر محمد منور کی ہے۔ پھر کینڈیڈیٹ سے دنیا کا سب سے انمول رتن کا تھیم پوچھا گیا تھا۔ دل فگار ایک ملکہ تھی جس کا نام دل فریب ہے۔ دل فگار کی ملکہ دل فگار کی ایک ملکہ تھی جس کا نام دل فریب تھا۔ اس کی محبت میں دل فگار ایک ملکہ تھی اور اس کی محبت میں گرفتار تھا دل فریب، اور ملکہ نے اس کے سامنے ایک شرط رکھی تھی کہ جو ملکہ کو دنیا کا سب سے انمول رتن یعنی خون بطور ہدیہ پیش کرے گا دل فگار اس انمول رتن کی، تو ملکہ اس کی محبت میں وہ ہو جائے گی، خود کو اس کے حوالے کر دے گی۔ دل فگار ملکہ دل فریب نامی ملکہ کی محبت میں گرفتار تھا۔ ایکچولی یہ افسانہ میں نے نہیں پڑھا اس لیے مجھے تھوڑی دشواری ہو رہی ہے۔ میں نے لکھ تو لیا تھا اس کا تھیم سرچ کر کے، یہ میں نے پڑھا تھا یا نہیں پڑھا تھا مجھے یاد نہیں آ رہا، میرے خیال میں پڑھا تھا۔ وہ خون پیش کرتا ہے، ہاں یاد آ گیا، بہت پہلے پڑھا تھا۔ ملکہ کو دنیا کا سب سے انمول رتن جو پیش کرے گا ملکہ اس کی محبت کو ایکسیپٹ کرے گی۔ دل فگار اس انمول رتن یعنی خون کے قطرے کی تلاش میں نکلتا ہے اور 2 بار ناکام ہونے کے بعد تیسری بار حضرت خضر علیہ السلام کی رہنمائی سے ایک بلونت راجپوت کے سینے سے جس نے مادر وطن کی خاطر زخم کھایا تھا، وطن کی خاطر جس کا خون بہا تھا، اس کا ایک قطرہ خون لے کر ملکہ کو پیش کرتا ہے۔ اس کے بعد پوچھا گیا تھا پریم چند کا افسانہ، نہیں یہ غلام عباس کا افسانہ ہے۔ اللہ جانے اسی کینڈیڈیٹ سے پوچھا گیا تھا یا کسی اور کینڈیڈیٹ سے پوچھا گیا تھا۔ غلام عباس کا افسانہ تھا، نہیں یہ پریم چند کا افسانہ ہے نئی بیوی، اور اسی کینڈیڈیٹ سے پوچھا گیا ہوگا۔ غلام عباس کا افسانہ ہے اس کی بیوی، وہ اور ہے، میرے ذہن میں وہی آ رہا تھا۔ افسانہ نئی بیوی پریم چند کا ہے اور اس کا تھیم یہ ہے، ایک بوڑھے مالدار آدمی سے جب نوجوان عورت کی اس کی دولت کی وجہ سے شادی کر دی جاتی ہے تو وہ اس بوڑھے سے محبت نہیں کر پاتی اور نوجوان دیہاتی ملازم کو پسند کرنے لگتی ہے۔ اس کے بعد کینڈیڈیٹ سے پوچھا گیا تھا کہ ناصر کاظمی کی تصنیف پہلی بارش کا دیباچہ کس نے لکھا ہے؟ عرض سخن دیباچے کا عنوان ہے اور یہ طبع اول کا دیباچہ ہے اور غالب احمد نے لکھا ہے، جبکہ دیباچہ طبع سوم باصر سلطان کاظمی نے لکھا ہے۔ پہلی غزل میں نے جب لکھنا سیکھا تھا ناصر کاظمی کی ہے، اور پہلی بارش کا انتساب انہوں نے اپنی بیوی شفیقہ بیگم کے نام کیا۔ یہ تھا ایک کینڈیڈیٹ کا انٹرویو۔ سوالات مع جوابات آپ لوگوں کی آسانی کے لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں تاکہ آپ کو کانسیپٹ کلیئر ہو کہ انٹرویو میں کس کس طرح کے سوالات پوچھے جا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کیجیے گا۔ آپ لوگوں نے مجھے شاید مس کیا ہو، میں کافی ڈیز سے لیکچر شیئر نہیں کر رہی تھی، ہم ٹرپ پہ گئے ہوئے تھے، وہاں میں بزی تھی، تو ظاہر سی بات ہے وہاں ٹرپ پہ انجوائے کرنے جاتا ہے بندہ، پڑھانے تھوڑی جاتا ہے، تو اس لیے میں کافی ڈیز سے لیکچر شیئر نہیں کر پا رہی تھی۔ مجھے میسج بھی کیے کچھ کینڈیڈیٹس نے کہ آپ کہاں ہیں، آپ یوٹیوب پہ نہیں پڑھاتی، تو ہمیں نوٹس ہی پرچیز کرنے ہیں آپ سے، وہی پرووائڈ کر دیں۔ تو اب انشاءاللہ میں ٹرائی کروں گی، کوشش کروں گی کہ میں اسکپ کیے بغیر ڈیلی ایک لیکچر یا ایک سے زیادہ یا 2-4 انٹرویوز ڈیلی جتنا مجھ سے ہو سکے گا میں شیئر کرتی جاؤں۔ اور ساتھ ساتھ مجھے ایجوکیٹرز والے بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ ہمارا سیشن سٹارٹ کر دیں، تو آپ لوگوں کو انفارم کر دوں کہ میں ایجوکیٹر کا سیشن سٹارٹ کرنے جا رہی ہوں۔ اس کی بھی منتھلی 1000 فی ہوگی
اور پنجاب میں مریم نواز کہہ رہی ہے کہ میں نے سیٹس دینی ہے، اس لیے لوگ زیادہ شاید سیریس ہونے لگ گئے ہیں ابھی سے۔ اگر کسی نے سیشن جوائن کرنا ہو تو میرے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کیجئے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔